جہلم تھانہ چوٹالہ کے علاقہ کوتل کنڈ میں ناصر نامی ذمہ دار نے 9 سالہ معصوم بچے واجد ولد لیاقت علی پر کتے چھوڑ دیے. بچے کو زخمی حالت میں ڈی ایچ کیو اسپتال منتقل کر دیا گیا. تھانہ چوٹالہ کے علاقہ کوتل کنڈ میں ناصر نامی ذمہ دار نے زمین کے جھگڑے پر 9 سالہ بچے پر کتے چھوڑ دیے. بچے کے چیخوں کی آواز سن کر بچے کے والد لیاقت علی اور اہل علاقہ نے بچے کو کتوں سے بچایا اور اسپتال منتقل کیا. بچے کے والد کا کہنا تھا کہ یہ ہمارا خاندانی جھگڑا چل رہا ہے اور ایک بار پہلے بھی انہوں نے میرے بیٹے کو مارنے کی کوشش کی, مگر معززین علاقہ کی مداخلت کے بعد معاف کر دیا گیا. اور آج صبح پھر انہوں نے میرے بیٹے پر کتے چھوڑ دیے. میں زمیندار ہوں اور زمینوں پر کھیتی باڑی کرتا ہوں, جبکہ پولیس کا کہنا تھا کہ میڈیکل لیگل رپورٹ آنے کے بعد مقدمہ درج کیا جائے گا اور ملزمان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. شادی بیاہ, سالگرہ اور دیگر خوشی کے لمحات منائیے شان کے سنگ. شان سویٹس اینڈ بیکرز, مہر روڈ نیئر ایچ بی ایل, جی ٹی روڈ, سرائے عالمگیر. رابطے کے لیے 0544655222. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے skynews.com.pk.